يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز وجل في موضع آخر، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، وفي موضع آخر، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. محترم حاضرين، خواتین اسلام، بزرگو، نوجوان دوستو، ہر قسم کی تعریف اسی اللہ عز و جل کے لیے لائق و سزاوار ہے جو میرا اور آپ کا اور تمام کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے. اسی نے یہ دھرتی، یہ آسمان اور آسمان میں بے شمار نشانیاں، سورج، چاند، ستارے بنائے. اسی اللہ عز و جل نے یہ زمین میں بے شمار مخلوقات کو بسایا، اور اپنی نشانیوں میں سے سمندر، درخت، پہاڑ بنائے. اللہ عز و جل نے ان تمام مخلوقات میں سب سے باعزت، سب سے مکرم اور معزز مخلوق کو جو قرار دیا وہ انسان ہے. اللہ عز و جل نے انسان کو فوقیت عطا فرمائی تمام لوگوں پر، بلکہ تمام مخلوقات پر. اللہ عز و جل نے اپنے ان بندوں کی رہنمائی اور رہبری کے لیے انبیاء اور رسولوں کو بھیجا. اس سلسلے میں بے شمار انبیاء علیہ السلام دنیا میں آئے، انہوں نے اللہ کے پیغامات کو اللہ کے بندوں تک پہنچایا، اور اس سلسلے کی آخری کڑی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اللہ عز و جل نے آپ کو آخری نبی اور آخری رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا. اب آپ کے بعد کوئی دوسرا نبی آنے والا نہیں ہے، آپ کی شریعت قیامت تک باقی رہنے والی ہے. جو آپ کی امت ہیں وہی آپ کے وارثین ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اتباع میں زندگی گزارے، کامیابی اسی کے نام ہے. اور جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی میں زندگی گزارے تو خسارہ اس کا مقدر بن جائے گا. حاضرین کرام، خطبہ جمعہ میں جس موضوع کے تحت میں آپ سے چند باتیں عرض کرنا چاہوں گا، وہ ہے، اس کا موضوع ہے، مشکلات اور مصائب میں اسلامی حل. حاضرین کرام، یہ مشکلات اور مصائب یہ ہر ایک کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. یہ دنیا کی زندگی یہ جنت نہیں ہے، بلکہ یہ آزمائش کا گھر ہے. یہاں پر
اللہ عز و جل نے انسانوں کو بھیجا ہے تو اس کے ساتھ خوشی اور غم ہی کے لمحات لگا دیے ہیں، اس کے پیچھے کر دیے ہیں۔ اللہ عز و جل بعض بندوں کو بڑی مشکلات دے کر آزماتا ہے اور بعض کو چھوٹی مشکلات دے کر آزماتا ہے۔ تو یہ مشکلات اور مصائب، تکلیف، پریشانیاں یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی تھیں، ان کے ایمان کے بقدر انہیں آزمایا گیا، انہیں تکلیفیں دی گئیں، انہیں پریشان کیا گیا، لیکن انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ایمان میں کھرے ثابت ہوئے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو طرح طرح سے آزمایا اللہ عز و جل نے، کبھی اپنے قوم سے مقابلہ تھا، کبھی نمرود بادشاہ سے مقابلہ تھا، کبھی انہیں اس ایمان کی وجہ سے آگ میں کودنا پڑا، آگ میں ڈھکیل دیا گیا، کبھی اس ایمان کی وجہ سے انہیں ان کی قوم نے انہیں باہر نکال دیا اس بستی سے۔ طرح طرح کی آزمائشوں کے بعد جب وہ کھرے ثابت ہوئے ایمان میں، اللہ نے ان کو خلیل اللہ بنایا، اپنا دوست بنایا۔ اللہ عز و جل نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی آزمایا۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب بچپن میں چھوٹے تھے، اللہ ان کے بھائیوں نے اپنے اس چھوٹے بھائی کو والد سے جدا کر دیا، والدہ سے جدا کر دیا، اپنی قوم سے جدا کر کے انہیں کنویں میں پھینک دیا، بلکہ ایک اس میں ڈال دیا تاکہ کوئی ان کو جو ہے پہچان نہ سکے اور وہ اسی تڑپتے تڑپتے مر جائے۔ لیکن اللہ عز و جل جس کو بچانا چاہے اسے کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ پھر بادشاہ نے اس کو اٹھا لیا، اس کے گھر چلے گئے اور پھر وہ تخت کے بادشاہ بنے، وہ وزیر بنے اور پھر سب ان کے ماتحتین بنے۔ تو یہ آزمائشیں، یہ مصیبتیں آتی ہیں ایک ایمان والے کے ساتھ، لیکن اس ایمان پر اگر ثابت قدم رہے، اللہ کے احکامات پر عمل کرتا رہے، تو کامیابی اسی کے مقدر ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی پوری زندگی آزمائشوں سے گھری ہوئی تھی۔ آپ جب بچپن میں چھوٹے تھے، یتیم ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر سے ماں باپ کا سایہ اٹھ گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوان ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت حاصل ہوئی، پھر آپ کی تکلیفیں مزید بڑھ گئیں، آپ کے دشمن، پوری قوم آپ کی دشمن ہو گئی، آپ کے خاندان اور قبیلے والے بن گئے۔ چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دی، اس کی وجہ سے تمام آپ کے دشمن ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر مشکل آپ نے سہلی، ہر پریشانی آپ نے سہلی، طائف پر گئے، وہاں پر لوگوں کو دعوت دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس ہو رہے تھے، دشمنوں نے آپ کے پیچھے اوباشوں کو لگایا اور وہ راستے سے گزر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ لوگ بیچ میں کھڑے ہو کر پتھر برسا رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھا دیے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر سے خون بہ کر آپ کے جوتیوں میں پہنچ گیا تھا۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت یہاں ظاہر ہوتی ہے، اپنی امت کے ساتھ جبریل آئے اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے حکم دیجئے، اللہ نے مجھے بھیجا ہے اور میرے ساتھ پہاڑوں کا فرشتہ بھی آیا ہوا ہے، آپ حکم دیجئے کہ ان پہاڑوں کے درمیان جو بستی ہے ان کو کچل دیں۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ نبی رحمت تھے، اپنے امتیوں کے ساتھ وہ مشفق و مہربان تھے، آپ نے فرمایا نہیں، مجھے امید ہے کہ اللہ عز و جل اگر یہ لوگ اسلام قبول نہیں کریں گے تو ان کی آنے والی نسل اسلام قبول کرے گی۔ پھر معاملہ بڑھتا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں رکاوٹیں دین کی خاطر آتی گئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی پاگل کہا گیا، کبھی دیوانہ کہا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی اور راستے میں کانٹے بچھا کر آپ کو مسجد سے جانے سے روک دیتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو لوگ آتے تھے تو ان کے ذہنوں کو خراب کرتے تھے کہ اس سے نہ ملو، یہ تمہیں تمہارے آبا و اجداد کو گالی دیتا ہے، تمہارے دین کو گالی دیتا ہے، ایک نیا دین لے کر آیا ہے۔ اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف لوگوں کو ابھارا کرتے تھے، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے اور بھی کئی راستے اپنائے اس دین کو روکنے کے لیے۔ آپ کے چچا ابو طالب کو انہوں نے سمجھایا، چونکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کیا کرتے تھے، بلا کر کہا کہ
اپنے بھتیجے کو سمجھا لو ورنہ ہم اسے نہیں بخشیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب بلائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ اے بھتیجے, مجھے ڈر ہے کہ میری قوم تجھے ہلاک کر دے گی, تو اس بات سے رک جا. اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر یہ لوگ میرے ایک ہاتھ میں سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند بھی رکھ دیں تب بھی میں اس دین کی دعوت سے باز نہیں آ سکتا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان مزید بڑھتا گیا, آپ کی دعوت مزید بڑھتی گئی, اور پھر آپ کی راہ میں اور مصیبتوں کے پہاڑ آتے گئے. کبھی آپ کی قوم دشمن ہوتی, کبھی یہود قبیلہ دشمن ہوتا, کبھی منافقین آپ کی دشمنی میں مزید آگے بڑھتے, اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی تکلیفیں دی گئیں. لیکن فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سب سلنڈر ہو گئے, سب نے ہتھیار ڈال دیا, چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کلیمے کو تھامے ہوئے تھے, اس کی دعوت کو تھامے ہوئے تھے, لا الہ الا اللہ کی دعوت دے رہے تھے. اللہ نے آپ کی مدد فرمائی اور یہ دین اسلام سربلند اور غالب ہوا. حاضرین کرام, یہ مصیبتیں, یہ پریشانیاں, یہ تکلیفیں, یہ ہر ایک کے ساتھ لگی ہوئی رہتی ہیں, چونکہ دنیا دار الامتحان ہے اور بہترین بدلہ آخرت میں ہے. حاضرین کرام, ایسے مصیبت کے موقعوں پر, ایسے پریشانیوں میں ہمیں دو طرح کے راستے نظر آتے ہیں. ایک دنیوی اسباب ہم اختیار کر سکتے ہیں, اور دینی اسباب بھی ہم اختیار کر کے اپنے مسائل کا سد باب کر سکتے ہیں. دنیوی اسباب اختیار کر کے, جیسے مثال کے طور پر اگر مصیبت ہے کھانے پینے کی, تو جو کمائی کریں, تجارت کریں, اور اگر مصیبت ہے کہ بیماری آ گئی ہے, دواخانہ جا کر اس کا علاج کروائیں, اور اگر اس سے بڑی مصیبت ہے تو اس کے مطابق وہ حل تلاش کریں. قومی سطح پر مصیبت آ گئی ہے تو اہل حکومت سے, ارباب حکومت سے مدد طلب کریں, اور اس سے بھی بڑی مصیبت تمام لوگوں پر آ گئی ہے تو احتجاج کے راستے ہیں, پروٹیسٹ کے راستے ہیں. تو اس طرح ہم دنیوی اسباب کو اختیار کر کے اپنے مسائل کو دور کر سکتے ہیں, اپنے مشکلات کو دور کر سکتے ہیں. ہم صرف مسلمان صرف اور صرف دنیوی مسائل, دنیوی اسباب کو ہی اختیار نہیں کریں گے. جہاں دنیوی اسباب اختیار کرتے ہیں, وہاں پر دینی اسباب بھی اختیار کرتے ہیں, چونکہ یہی ہماری شریعت کی تعلیم ہے. اللہ عز و جل نے ان کافروں اور مشرکوں کے بارے میں بیان فرمایا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے تھے, وہ مصیبت میں اللہ ہی کو پکارتے تھے. وہ جب کشتی بھور میں پھنس جاتی, سمندر میں جا رہی ہوتی, تو وہ آخر کار وہ ایک اللہ کو خلوص نیت کے ساتھ یاد کرتے اور اللہ سے کہتے. اللہ عز و جل نے ان کا ذکر سورہ لقمان میں بیان فرمایا, کہا وَإِذَا غَشِيَهُم مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, اور جب موج ان پر چھا جاتی, موج ان پر چھا جاتی بادلوں کی طرح, تو خالص ایک اللہ کو پکارتے. دعوا اللہ مخلصین له الدین فلما نجاهم الى البر, جب ہم انہیں خشکی میں لا کر انہیں نجات دیتے تو ان میں سے بعض تو سیدھے راہ پر قائم رہتے اور ان میں سے اکثر گمراہی کا راستہ اختیار کر لیتے. تو اس سے معلوم ہوا کہ مشرک بھی اللہ عز و جل کی قدرت کو پہچانتے تھے, اور ہم مسلمان ہیں, مصیبت میں ہیں, تو ہم اللہ کے دربار کو نہیں چھوڑ سکتے, اللہ عز و جل سے دور نہیں ہو سکتے. آئیے حاضرین, وہی چند اسباب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلا سبب یہ ہے کہ ہم اللہ عز و جل پر اچھا گمان رکھیں, اللہ عز و جل کے بارے میں اچھا گمان رکھیں, اس کے ساتھ اچھا خیال رکھیں. مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ پر بھروسہ رکھیں, اللہ پر اعتماد رکھیں, اور اللہ ہمارے ساتھ اچھا معاملہ کرے گا. یہ ہم اپنے دل میں اس بات کو مضبوطی سے ٹھان لیں. حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, حدیث قدسی, اللہ فرماتے ہیں کہ انا عند عبد ظنی بی, کہ میں میرے بندے کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں, میں میرے بندے کے پاس اس کے گمان کے مطابق اس کی مدد کرتا ہوں. اور اس کے بعد اللہ عز و جل نے اور بھی بہت سی باتیں بیان فرمائی اس حدیث میں. تو معلوم ہوا کہ انا عند ظن عبدی بھی, یعنی جو جیسا بندہ اللہ کے بارے میں امید رکھتا ہے ویسا اس کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے.
अगर अल्लाह पर कोई अच्छा भरोसा ना करे और अल्लाह ये समझे कि मुसीबत में अब अल्लाह मेरी मदद नहीं करेगा, तो फिर अल्लाह तुम्हारी मदद छोड़ देगा। अगर एक मोमिन बंदा वो यकीन रखता है कि हर मामला तकदीर में लिखा जा चुका है और अल्लाह अज़्ज़ा वजल मोमिनों का हमेशा भला ही चाहता है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारा भला चाहेगा, हमारी मदद करेगा, तो इस यकीन के साथ हम जिंदा रहें, इस यकीन के साथ हम अल्लाह पर भरोसा करें, तो ज़रूर अल्लाह की मदद आएगी। आपको वाकया याद होगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मुतमइन हैं कि अल्लाह की मदद ज़रूर आएगी। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन घबरा रहे थे, डर रहे थे, चूँकि दुश्मन जिस गार में छुपे हुए थे, गारे थौर में, वो सरा उसके सराने आ पहुंचा है, अगर वो कदम के अपने कदम को देख लेता तो नीचे नज़र पड़ जाती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन पर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन ने कहा, अल्लाह के नबी दुश्मन पहुंच चुका है, सराने खड़ा हुआ है, अगर वो कदम पर देख ले, अपने कदम नीचे देख ले, तो फिर हम नज़र आ जाएंगे। अल्लाह के नबी ने कहा कि ऐ अबू बकर, तुम क्यों डरते हो कि हम दोनों के साथ तीसरा मौजूद है, ला तहजन इन अल्लाह माना, अल्लाह हमारे साथ है। तो अल्लाह ने आपकी मदद फरमाई, वहाँ से दुश्मन चले गए, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही सलामत मदीने मुनव्वरा पहुँच गए। हाजरीन किराम, और जो इस्लामी असबाब, इस्लामी हल क्या हैं मुसीबतों परेशानियों में? ज़रूरतमंदों की मदद करना। अगर हम अपनी मुसीबतों को दूर करना चाहते हैं तो हम अपनी खुशी के मौके पर, हम अच्छे हालत में जब रहें, तो ऐसे लोगों की मदद करें जो ज़रूरतमंद हैं, जो माली एतबार से मोहताज हैं, जो हमारे किसी और एतबार से हेल्प चाहते हैं, मदद चाहते हैं, तो उनकी मदद करें। अल्लाह ने आपको इल्म दिया है, वो जाहिल हैं, वो आप उनको इल्म सिखाएं। अल्लाह ने आपको ओहदा और मनसब अता किया है, अगर वो आपसे कोई मदद चाहते हैं तो उनकी मदद करें। तो इस तरह अगर हम अपनी खुशी में ज़रूरतमंदों के काम आएंगे तो अल्लाह हमारी मदद करेगा। इसके दलील क्या है? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी है, सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन नफ्फस अन मुमिन कुर्बतम मिन कुरबि दुनिया नफ्फस अल्लाह अन्हु कुर्बतम मिन कुरबि यौम अल क़ियामा। जो मोमिन दुनिया में किसी और मोमिन की या किसी और इंसान की तकलीफ को दूर करता है, तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसके क़यामत की तकलीफ़ों में से एक तकलीफ़ को दूर करता है। मन नफ्फस अन मुमिन कुर्बतम मिन कुरबि दुनिया नफ्फस अल्लाह अन्हु कुर्बतम मिन कुरबि यौम अल क़ियामा, वमन यस्सर अला मुसरिन यस्सर अल्लाह अलैहि फ़िद दुनिया वल आखिरा। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो शख्स दुनिया में किसी शख्स पर आसानी करता है, तो अल्लाह ताला उस जो आसानी करने वाले बंदे पर दुनिया में भी उसके साथ भलाई और आसानी का मामला करता है, और क़यामत के दिन भी उसके साथ भलाई और आसानी का मामला फरमाएगा। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। इसी तरीके से हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें नसीहत करते हुए कहा, तअर्रफ़ इलल्लाही फिर रखा यअरिफ़का फिर शिद्दा। हाज़रीन किराम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए हर मोड़ पर नमूना है। जब आपको वही नाजिल हुई आप पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराए हुए आए, मुसीबत के आलम में अपने घर पहुँचे, खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हु से उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी ने फरमाया, खदीजा मुझे डर है कि कहीं मेरी कौम मुझे हला को बर्बाद कर देगी। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ना डरिए, अल्लाह ताला आपकी ज़रूर मदद करेगा, चूँकि आप मुसीबत ज़दा के काम आते हैं। इन्नका लतसिलुर रहीम, जो रिश्तेदारियाँ हैं उसको आप कायम करते हैं, और व तकरी ज़ैफ़, मेहमान नवाजी करते हैं, व तुईनुल मअदूम व तकसिबुल मअदूम, जो ख़ुद से कमा नहीं सकता है, ऐसे लंगड़े लूलों की मदद करते हैं, बेकसों की आप मदद करते हैं, उन्हें खिलाते हैं और पिलाते हैं, जो अपना बोझ नहीं उठा सकता है आप उसका बोझ उठा देते हैं, ये आपकी खूबियां हैं, आप लोगों की मदद करते हैं, ज़रूर अल्लाह आपकी भी मदद करेगा। हाज़रीन किराम, इसी तरीके से और मुसीबतों परेशानियों में नजात का रास्ता क्या है? ये है कि हम
اپنی خوشحالی میں اللہ کو یاد رکھیں. اب ہم خوش رہتے ہیں, ہم جب اچھی حالت میں رہتے ہیں تو اس وقت اللہ کو ناراض نہ کریں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نظر انداز نہ کریں. ہوتا یہ ہے کہ ہم خوشی کے موقع پر اللہ کو بھول جاتے ہیں, نمازوں سے غفلت برتتے ہیں, ہم نمازوں کا اہتمام نہیں کرتے ہیں, اور اسی طرح زکوٰۃ کا اہتمام نہیں کرتے ہیں, رمضان المبارک میں روزے چھوڑ دیتے ہیں, اور اسی طریقے سے جو شادی بیاہ کا موقع ہوتا ہے تو اس موقع پر ہم تو دین کو بھول ہی جاتے ہیں, بس نکاح مسجد میں کرتے ہیں, اس وجہ سے کہ وہ فنکشن ہال میں کرنے والے جو مصیبت جو برائیاں ہیں وہ برائیاں مسجد میں نہ کریں. اسی لیے بہت سے لوگ مسجد میں ایسے نکاح کر کے اور فنکشن ہال میں اور کئی ایسے برائیاں کرتے ہیں, اور اس طرح جہیز کے معاملے میں بہت سی ایسے یعنی ناجائز طریقے سے لوٹتے ہیں کہ جس سے لڑکی والے پریشان ہو جاتے ہیں. تو یہ ہم اپنے جو ہے مصیبت میں اگر ہم جو خوشحالی میں اللہ کو یاد رکھیں اور یہ سمجھے کہ شادی ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اس کو آسان بنانا ہے, اگر ہم اس کو آسان بنائیں گے, اللہ کی تعلیمات کو یاد رکھیں گے, اللہ کو ناراض نہیں کریں گے, تو اللہ ضرور ہماری مدد کرے گا. جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے, تعرف الیہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ, کہ تم اللہ عز و جل کو خوشحالی میں یاد رکھنا تو اللہ عز و جل تمہیں تمہاری مصیبتوں میں تمہیں یاد رکھے گا اور تمہاری مدد کرے گا. حاضرین کرام, اور مصیبتوں سے نجات کے لیے بہت سے راستے ہیں کہ توبہ و استغفار کرنا, ہمیشہ اپنے گناہوں پر نادم ہونا. ہم سے صبح شام کتنی گناہ ہیں, کتنے گناہ ایسے ہو جاتے ہیں جس کا ہمیں احساس نہیں ہوتا ہے. جو نماز کا معاملہ لے لیجئے, اگر ہم نماز میں خلل کریں تو اس میں بھی گناہ ہے, نماز سنت کے طریقے پر نہ پڑھیں تو وہ بھی گناہ ہو جائے گا, اگر ہم وضو صحیح ڈھنگ سے نہ کریں لاپرواہی کریں تو بھی وہ گناہ ہیں, اور اسی طرح ہم صبح شام بہت سے زبان سے ایسے جھوٹ کے کلمات ادا کر دیتے ہیں, امانت میں خیانت کرتے ہیں, لوگوں کو گالی گلوچ کرتے ہیں, کسی کے دل کو دکھاتے ہیں, ایسے کئی گناہ ہم سے سرزد ہو جاتے ہیں. تو یہی گناہ ہمیں مصیبت کی طرف لے جاتے ہیں, یہی گناہ ہمیں مصیبت میں ڈال دیتے ہیں. جیسے کہ اللہ عز و جل نے فرمایا, وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, تمہیں جو بھی مصیبتیں لاحق ہو رہی ہیں تمہارے اپنے گناہ کا نتیجہ ہے, تمہارے اپنے گناہ کا نتیجہ ہے. اس وجہ سے اللہ سے معافی مانگے, اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کریں. حاضرین کرام, نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اسی بات کا حکم دیا کہ اے لوگو, فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, اے میری قوم کے لوگو, میں تم سے یہ کہہ رہا ہوں کہ تم اللہ سے مغفرت طلب کرو, اپنے گناہوں پر نادم ہو جاؤ, شرمندہ ہو جاؤ, آنکھ سے آنسو نکالو, اللہ عز و جل تمہاری ضرور مدد کرے گا, کیونکہ وہ بخشنے والا ہے. انہو کان غفارا, اس کے نتیجے میں تمہیں یہ مصیبتیں تمہاری دور ہو جائیں گی, یہ پریشانیاں ختم ہو جائیں گی, اور اللہ کی رحمت کا نزول ہوگا. یرسل السماء علیکم مدرارا, اور اللہ عز و جل آسمان سے موسلا دھار بارشیں نازل فرمائے گا. ویمددکم باموال وبنین, اور اللہ تمہاری مدد کرے گا اولاد کے ذریعے سے, مال کے ذریعے سے. ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا, اور تمہیں باغات دے گا اور اس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی. تو یہ آج جو مصیبتیں پریشانیاں ہیں اس کا ایک بہترین حل یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں پر نادم ہوں, شرمندہ ہوں, اللہ سے معافی مانگے. آج ہمارے ملک کی جو حالت خستہ ہوتی جا رہی ہے, مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, اور جی ڈی پی کم ہوتے جا رہی ہے, جو ملک کی جو اکنامک جو گرتی جا رہی ہے, کیا ہے یہ؟ گناہوں کا نتیجہ ہے, یہ قتل و غارت گری, یہ بد امنی, اور اس طرح اللہ کی نافرمانی جو بڑھتے جا رہی ہے, زنا کے اڈے کھلتے جا رہے ہیں, اور اس طرح اللہ عز و جل کی بے شمار یعنی نافرمانیاں ہو رہی ہے, شرک کے اڈے بنتے جا رہے ہیں, یہ درگاہیں جس پر اللہ کے سامنے سجدہ کرنے کے بجائے ان کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکتے ہیں مسلمان, اور غیر مسلم تو غیر مسلم, وہ اللہ کا بالکل منکر ہے, وہ تو ہمیشہ نافرمانیوں میں ہے.
ہیں. اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور اسلام قبول کریں. ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جائیں. یرسل السماء علیکم مدرارا, اللہ تمہاری مدد کرے گا, بارشیں نازل کرے گا, تمہاری اکنامک کو آگے لے جائے گا, اور اس طرح اللہ تعالیٰ تمہاری عزت کو تمام دنیا میں عام کرے گا اور بلند کرے گا. حاضرین کرام, اور اس طرح بہت سے ایسے اسباب ہیں جس سے ہم اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل کر سکتے ہیں, مصیبتیں ہم سے دور ہو سکتی ہیں. یہ ہے کہ ہم مظلوم کی بددعا سے بچیں, لوگوں پر ظلم و زیادتی کرنے سے بچیں, لوگوں پر ظلم و زیادتی کرنے سے بچیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, اتقی دعوت المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب, کہ مظلوم کی بددعا سے بچتے رہنا, چونکہ اس بددعا اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ نہیں ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جب اس کے دل سے بددعا نکلتی ہے تو اللہ کے عرش تک پہنچتی ہے, اللہ اس مظلوم کی دعا کو قبول فرماتا ہے. حاضرین کرام, ایک اور حدیث ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, ثلاثة لا ترد دعوتهم, تین لوگ ایسے ہیں جن کی دعا اللہ رد نہیں کرتا, ان کی دعا رد نہیں کی جاتی. نمبر پہلا یہ ہے, الامام العادل, انصاف پسند حکمران, انصاف پسند حکومت کرنے والا. اگر وہ حکومت کرتا ہے تو اگر وہ دعا کرے تو ضرور اللہ اس کی دعا کو قبول فرمائے گا. والصائم حين يفطر, اور روزے دار جب روزے کی حالت میں دعا کرتا ہے اور افطار کے وقت خصوصاً دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول فرماتا ہے. اور تیسرا یہ ہے, ودعوة المظلوم يرفعها فوق الغمام وتفتح له ابواب السماء ويقول الرب عز وجل وعزتي لانصرنك ولو بعد حين. فرماتے ہیں اللہ کے نبی کہ مظلوم کی بد دعا جب اس کی بد دعا اس کے دل سے نکلتی ہے تو آسمانوں کو بادلوں کو چیرتی ہوئی اس پر پہنچتی ہے, اور اس کے بعد آسمان کے ساتوں آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, وہ اللہ کے عرش تک پہنچتی ہے. تو اللہ عز و جل فرماتے ہیں, اے میرے بندے, میں تیری ضرور مدد کروں گا, اس میں اگر کچھ تاخیر ہی کیوں نہ ہو لیکن میں تیری ضرور مدد کروں گا. تو یہ مظلوم کی بد دعا سے بچنا, حاضرین کرام, ہم سے ایسا کتنا ظلم ہو رہا ہے جو ہم اللہ کے ساتھ ظلم کرتے ہیں, شرک بدعات و خرافات میں ملوث ہیں, اور اسی طرح اللہ کے مخلوق پر ظلم کرتے ہیں, اپنی بہنوں کو میراث کا مال دینے سے روک لیتے ہیں, اپنے بڑے بھائی یا بڑے لوگ جو میراث کا جو مال ہوتا ہے تو اس میں حق تلفی کرتے ہیں, جو اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے جو سب کو اس انصاف کے ساتھ ملنا ہے, یہ ایک ظلم ہے. اور اسی طریقے سے اگر استاد ہے اپنے شاگرد پر, اپنے بچوں پر, وہ ماں اپنے بچوں کو اگر مارتا ہے ناجائز طریقے سے, وہ بھی ایک ظلم ہے. اگر ایک کمپنی کا مالک ہے یا اسکول کا ذمہ دار ہے, وہ اپنے ماتحت ٹیچروں کے ساتھ یا ورکروں کے ساتھ اگر ظلم کرتا ہے, ان کی تنخواہیں روک لیتا ہے یا ان پر طرح طرح سے ظلم کرتے ہوئے پریشان کرتا ہے, ان کی بھی بد دعا سے بچتے رہنا, ورنہ اللہ کے پاس دیر ہے اندھیر نہیں ہے. اس طرح یہ حکومت بھی کو بھی چاہیے کہ وہ جتنا چاہے ظلم کرے. الظلم ظلمات یوم القیامہ, یہ ظلم قیامت کی تاریکیوں میں سے ایک تاریکی ہے, وہاں ضرور اللہ کی پکڑ ہوگی, اور اللہ چاہے تو اس دنیا میں بھی ذلیل و خوار کر کے رہے گا. وتعز من تشاء وتذل من تشاء, اے اللہ تو ہی جسے چاہے عزت دے گا, تو ہی جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے, تو ہی جسے چاہتا ہے بادشاہت دیتا ہے, تو ہی جسے چاہتا ہے بادشاہت اس سے چھین لیتا ہے. تو حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ انصاف کا معاملہ کرے, ظلم سے باز آ جائے, معصوموں کی جانوں کو لینے سے بچیں, بلکہ ان کے حقوق کا خیال رکھے, ان کے جو ضروریات ہے پہلے امن و سکون کو بحال کرے, امن و سکون کو بحال کرے, اور اس طرح ان کے کھانے پینے کا انتظام کرے, ان کے رہنے کے لیے ٹھکانہ دے. یہ کاغذوں کی وجہ سے یہ جانوں یہ لاکھوں کروڑ جانوں کا نقصان نہ کریں. یاد رکھیں, یہ چند سال تمہاری حکومت یہ ہمیشہ ہمیشہ کی تمہارے لیے جیل بن جائے گی, یہ جہنم تمہارے
तुम्हारे लिए एक जेल बन जाएगी, ये दुनिया तुम्हारे लिए अजीरन बन जाएगी। इसीलिए जो भी हुकूमत में है, चाहे मुस्लिम हो चाहे गैर मुस्लिम हो, वो मजलूमों के बददुआ से बचे। तुम गिने चुने लोग हो, ये करोड़ों आबादी के करोड़ों आबादी में आबादी जो इंसानों की है, अगर उनकी बददुआ लग जाए तो तुम्हारा कभी फायदा नहीं होगा। तुम हमेशा हमेशा बीमारियों में मुलव्वस हो जाओगे, तुम हमेशा हमेशा मुसीबतों का शिकार हो जाओगे। लोगों की जबानों से बददुआ निकलेगी तो कोई तुम्हारी तारीफ नहीं करेगा। मोहतरम हाजरीन किराम, इसके अलावा और बहुत से असबाब हैं, वक्त इजाज़त नहीं देता है, मैं इन्हीं चंद बातों पर अपनी बात को ख़त्म करते हुए अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपने फ़ज़्ल करम से हम पर जो मुसीबतें आई हुई हैं उन मुसीबतों को दूर फरमा दे। अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपने फ़ज़्ल करम से मुसलमानों की मोमिनों की मदद फरमा, हमारे इस मुल्क में, हमारे इस शहर में और हमारे इस इलाके में और जहाँ कहीं मुसलमान बसते हैं, अल्लाह उनके जान माल इज़्ज़त व आबरू की हिफाज़त फरमा। अल्लाह सबको सेहत व आफियत अता फरमा, अल्लाह सबको ईमान की दौलत से माला माल फरमा। अल्लाह अरबाब हुकूमत को या तो उन्हें हिदायत दे या उनकी हुकूमत को माजूल करा दे, अच्छे लोगों को हम पर हुक्मरान बना दे। अल्लाह अज़्ज़ा वजल तमाम मोमिनों की मगफ़िरत फरमा, तमाम भाइयों बहनों की मगफ़िरत फरमा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारे वालिदैन की मगफ़िरत फरमा जो इस दुनिया में हैं, उनकी मगफ़िरत फरमा जो इस दुनिया से मोमिन मुसलमान तेरे पास पहुँच चुके हैं, अल्लाह उन तमाम की मगफ़िरत फरमा। वक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।